عليك يا زوزي معايا على قدرتك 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 عليك يا زوزي معايا فرمائش کے مطابق مل کر گئے محمد Ali, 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 Ali,
تو خاص نور ہے،
حضرت میں حسین تو خاص نور ہے, حضرت میں امیر معاویہ نور ہے. حضرت امیر معاویہ صحابی ہے, صحابی اس کوئی خاص قطب افضال ولی کسی صحابی کے مرتبے کو نہیں پہنچ سکتا, صحابی کا مرتبہ بہت بلند ہے. سنیے سلامت رکھے, سامنے والے بیٹھے نا. جان گے صحابہ ایمان بن جے, جان گے صحابہ ایمان بن جے, جان گے صحابہ ایمان بن جے. تو لوگ سمجھتے ہیں کہ عیسیت کی طرف جا رہا ہے, لیکن مولا علی کیا فرماتے ہیں جو مجھے علی سے بڑا رہے نا, ان کے لیے ایسے ہیں کہتے ہیں جو عمر سے علی سے بڑا مجھے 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 عمر سے علی سے بڑا مجھے خود علی عاشق بڑا مجھے خود علی عاشق ہوئے